بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ. ایک خاتون ایک مولوی کے پاس گئی، مولوی صاحب کوئی ایسا تعویذ لکھ دیں کہ میرے بچے رات کو بھوک سے نہ رویا کریں. مولوی صاحب نے تعویذ لکھ دیا. اگلے ہی روز کسی نے روپیوں سے بڑا تھیلا ان کے سین میں پھینک دیا. خاتون کے شوہر نے ایک دکان کرائے پر لے لی، کاروبار میں برکت ہوئی اور دکانیں بڑھتی گئیں اور پیسے کی ریل پیل ہو گئی. ایک دن خاتون کی نظر پرانے صندوق پر پڑی جس میں انہوں نے تعویذ کو محفوظ رکھا تھا. جانے مولوی صاحب نے تعویذ میں کیا لکھا تھا. تجسس میں اس نے تعویذ کھول ڈالا. لکھا تھا جب پیسے کی ریل پیل ہو جائے تو سارا پیسہ تجبری میں چھپانے کی بجائے کچھ ایسے گھروں میں ڈال دینا جہاں رات کو بچوں کے رونے کی آواز آتی ہو. والسلام. دوستو اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر دیں. والسلام.